बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे और अमरीन की तरफ से आप तमाम को खुश आमदीद। दो अहम चीज़ें हैं, एक तो अफ़गान पनाह गुज़ीन की जो मुल्क बदरी का अमल इस वक्त जारी है उसके हवाले से एक के बाद एक जो हाई कोर्ट है उनकी जानिब से उनके हक़ में फ़ैसला आ रहा है। और अब जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट है उन्होंने एक बड़ा फ़ैसला सुनाया है। ये फ़ैसला क्या है, इसके आर्टिकल्स जो इन्होंने उस दरख्वास्त में बताए हैं, उन आर्टिकल्स में क्या कहते हैं, वो तमाम चीज़ें हम अमरीन से जानेंगे। लेकिन इसके साथ साथ जो थर्ड फेज़ है अफ़गान मुहाजिरीन की रिपेट्रिएशन का, उसमें बलूचिस्तान से कितने मुहाजिरीन को निकाला गया और उसमें रज़ाकाराना तौर पर कितने मुहाजिरीन वापस गए हैं, इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन आगे चलने से पहले हम दोनों ये गुजारिश करेंगे कि अगर अभी तक हमारे चैनल्स को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मज़ीद जो आने वाली वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। तो अमरीन, आप भी सब्सक्रिप्शन के लिए कह सकते हैं कि ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। बिल्कुल जी, ऐसा ही है। अगर आप लोगों ने स्टिल हमारा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो उसे सब्सक्राइब करें ताकि बर वक्त आप तक जो है वो मालूमात पहुंचती रहें। और अफ़गान पनाह गज़ीनों के हवाले से आजकल हम भी मुतहरिकें देख रहे हैं कि मामलात कहाँ तक पहुँचे हैं, तो उन तमाम चीज़ों के लिए ये ज़रूरी है कि आप लोग हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करेंगे तो आप लोगों को कोई भी इंफॉर्मेशन मिस नहीं होगी। तो आगे बढ़ते हैं आफ्ताब। बिल्कुल अमरीन, क्योंकि हाई कोर्ट की बीट को जब से जर्नलिज्म में आई हैं तो हाई कोर्ट की बीट को कवर करती हैं, तो मैंने कहा आज मौका अमरीन को देते हैं हम कि अमरीन आप लोगों को ये बताएगी कि जो हाई कोर्ट्स की, पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक फ़ैसला आया जो कि शहरियत के हवाले से था अफ़गान मुहाजिरीन की, जिसमें उन्होंने कहा कि जो अफ़गान बच्चे पाकिस्तान में पैदा हो रहे हैं उनको शहरियत दी जाए। उसके ऊपर तो बहुत सारे वीडियोस हमने आपको बताया भी है कि आइन में असल में क्या चीज़ है, कि आइन में शहरियत के हवाले से क्या कहा जाता है। लेकिन उसके बाद जब रिपेट्रिएशन में बहुत ही ज़्यादा तेज़ी आई तो फिर लाहौर हाई कोर्ट ने भी एक 6 रुकनी बेंच बना दिया जिसमें उन्होंने कहा कि जो अफ़गान मर्द और ख़वातीन यहाँ पर पाकिस्तानियों के साथ शादी करते हैं वो ऑटोमेटिकली पाकिस्तानी बन जाते हैं, जो कहीं ना कहीं किसी न किसी वे में मैं भी समझती हूँ कि वो एक सही बात करें कि अगर पाकिस्तानी किसी शख्स से वो शादी करते हैं, चाहे मर्द हो खातून हो, तो वो पाकिस्तान की नेशनलिटी के हकदार भी होते हैं। उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट ने भी कहा कि फौरी तौर पर इनकी मुल्क बदरी को रोक दो और इनको नेशनलिटी के हवाले से प्रॉपर जो पाकिस्तान का मैकेनिज़्म है, कानून है, वो बताओ। लेकिन अब बलूचिस्तान की हाई कोर्ट भी, अमरीन आप हाई कोर्ट करते हैं, ये क्या कर रहे हैं हाई कोर्ट वाले? आफ्ताब, सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि जब से ये डेडलाइन ख़त्म हुई है तो अब अदालतों के चक्कर काटना शुरू कर दिए हैं अफ़गान पनाह गज़ीनों ने। अब हमने देखा कोयटा में देखा जी, पेशावर हाई कोर्ट में देखा, गुज़िश्ता रोज़ ही बलूचिस्तान में एक दरख्वास्त आई, लेकिन इससे कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी आई थी, लेकिन वो इसलिए हाईलाइट नहीं हुई है क्योंकि उस दरख्वास्त की सुनवाई नहीं हुई है, ठीक है, वो फिक्स ही नहीं हुई है। उसमें भी 3 जो अफ़गान ख़वातीन थी उन्होंने अदालत से रुजू किया और उससे पहले एक और दरख्वास्त थी और उन सब में लिखा हुआ था कि जी हमें वापस जाने से जो है वो रोक दिया जाए, ठीक है। और एक तो देखिए टेक्निकली डेडलाइन ख़त्म हो चुकी है और हुकूमती सतह पर एक तो डेडलाइन कितनी दफ़ा आपको पता है दी गई हुकूमत की जानिब से। फिर उसके बाद अदालत से रुजू करना, वैसे तो अखलाकियात भी आपको नहीं इजाज़त देती कि जब आपको एक मुल्क ने इतनी इज्जत दी है, इतनी दफ़ा डेडलाइन दिया, तो फिर अब अदालत से रुजू कैसे कर लेते हैं। खैर, शायद कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ये चीज़ें समझ आ गई तो उन्होंने दरख्वास्त लगाई ही नहीं कि उस पर समाअत हो, ठीक है, वो लगी। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट ने तो कहा था कि वापस आए ज़रा, ये तारीख दी गई थी, तलब किया गया था, तमाम सेक्रेटरीज को भी किया गया था, उसमें नाजरा के अमले को भी किया गया था, वजारत दाखिला से भी उन्होंने तलब किया था। अब पेशावर हाई कोर्ट का तो मैं क्या तारीफ करूँ, आपको पता है कि केपी के तो वैसे ही नहीं चाहता कि अफगान ही जाएं। और मज़े की बात है आज बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने भी वही 1961 है समथिंग, उसके एक्ट के तहत उन्होंने कहा है कि जो पेशावर हाई कोर्ट ने भी गुज़िश्ता 2022 में जो एक सुनाया था ना कि इनको शहरियत मिलनी चाहिए, यहाँ पे उसी को अमेंडमेंट कर रहे हैं, उसी के ऊपर ये केसेस जो है वो फाइल हो रहे हैं। अच्छा, मैं आपको यहाँ बताऊँ, देखें सोने पे सुहागा ये है कि एक फैसला पेशावर से आता है, दूसरा फैसला
بلوچستان سے آتا ہے، بھلا دوسروں سے دوسری جگہوں سے کیوں نہیں آتا؟ بیچ میں جاتے ہوئے لاہور سے بھی آیا ہے. مطلب دیکھیں نا کہ پہلا صوبہ دیکھیں کے پی کے ہے جدھر افغانیوں کا گڑھ ہے، پھر بلوچستان ہے وہ بھی نہیں چاہتے کہ جی ان کو یہاں سے چلے واپس چلا جائے، اور پھر آپ دیکھیں وہ بھی کہتے ہیں 6 مہینے چاہیے، وہ بھی کہتے ہیں 6 مہینے چاہیے. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ ملی جلی مشاورت سے کی جاتی ہیں، ایسا نہیں ہے، یہ باقاعدہ مشاورت کی جاتی ہے کہ جی اب کیا کیا جائے، اب تو ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے. جب ان کو ڈیڈ لائن پہ ڈیڈ لائن دی جا رہی تھی اس ٹائم تو کوئی درخواست نہیں آئی. اچھا ایک چیز امرین آپ بھی سوچ رہی ہوں گی، میں بھی سوچ رہی ہوں، لوگ بھی یہ سوچ رہے ہیں آخر یہ 6 مہینے کا کیا چکر ہے؟ مطلب ہر دفعہ جب پی او آر کارڈ ہولڈرز کی مدت ختم ہوئی یہ 30 جون کو تو انہوں نے کہا 6 مہینے کی توسیع دے دو، پھر انہوں نے بعد میں اب یہ رٹ لگا لی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی، پشاور ہائی کورٹ نے، لاہور ہائی کورٹ نے، اور اس کے بعد اب بلوچستان والوں نے بھی کہا ہے کہ جی 6 مہینے. آخر کار اس 6 مہینے بعد بھی انہوں نے تو جانا ہے نا، تو اب کیوں نہیں جانے دے رہے ہو؟ آفتاب یہ 6 مہینے 6 صدیاں مانگ رہے ہیں. بیسیکلی آپ کو بھی پتا ہے کہ جانے کی جب نیت نہ ہو، جس نے جانا ہو، ابھی بھی کچھ لوگ گئے ہیں، آپ نے ڈیٹا کل بھی بتایا، کچھ لوگوں نے جنہوں نے جانا تھا نا وہ ابھی بھی گئے ہیں، لیکن جنہوں نے ٹھان لیا نا کہ بھائی پاکستان کی جان چھوڑنی ہی نہیں ہے. کیوں نہیں چھوڑنی؟ کیونکہ یہاں پہ ان کو بہت فائدہ ہے پاکستان میں رہنے کا. یہاں پہ وہ سیکھ گئے ہیں کہ جی عدالتیں کیسے ہوتی ہیں، درخواستیں کیسے آتی ہیں، زندگی کیسے گزاری جاتی ہے. یہاں پر جب وہ آئے وہ خالی ہاتھ آئے، اب وہ کہتے ہیں جی ہماری پراپرٹی، ہماری یہ ہماری وہ. حالانکہ وہ جب آئے تھے پناہ گزینوں کا اول تو حق حاصل ہی نہیں ہے کہ وہ پراپرٹی بنائیں، ٹھیک ہے. اور اب جو بلوچستان ہائی کورٹ میں جو درخواست آئی ہے اس میں جو موقف ہے، میں اس کے آپ کو جو دوسرے پہلو ہیں، موقف سے پہلے اس پہ بات کر لیتے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو ان کو زبردستی نکالا جائے گا، تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ پاکستان کی جو آئین کے آرٹیکل 25(9), 2A اور 25A کی خلاف ورزی ہے. تو یہ آپ ذرا نا بتائیں کھل کے، کیونکہ آپ ہائی کورٹ کی بیٹ کور کرتی ہیں ابھی، کیونکہ امرین نے آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے ابھی ایک وکیل سے بھی پورا اس کا ایک وہ لیا ہے کہ آخرکار یہ جو آرٹیکلس ہیں، یہ اس میں آرٹیکل میں کیا کہا جا رہا ہے اور یہ کس پہ امپلیمنٹ ہو رہی ہے یہ آرٹیکلس. اچھا سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں جو میں نے اس کو کلیئر کیا ہے، اور اگر آپ لوگوں کی رسائی ہو تو 1973 کا آپ آئین پڑھیں اور اس میں آپ یہ آرٹیکلز نکال لیں 9, 25, 25A, 2A. یہ بیسیکلی جو ہے نا ہیومن رائٹس میں آتے ہیں یہ قوانین، اور یہ جو انسانیت کی بنیاد پر حقوق کا تحفظ دیتے ہیں. لیکن میں اس کی تھوڑی سی تشریح کر دوں تو اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ ان آرٹیکلز نے یہ کہا ہے کہ جو افغانی آئیں گے تو ان کو آپ نے تحفظ دینا ہے، ٹھیک ہے. مطلب وکلا کو بھی دیکھیں یہاں پہ نا تھوڑا وہ جانتے سارا کچھ ہے، لیکن اب چونکہ وہ ایک سائڈ پہ ہو کے کھڑے ہو گئے ہیں کہ جی ان افغانیوں کو ہم نے جانے نہیں دینا ورنہ ہماری لاش پر سے گزرنا ہوگا. یہ وہ معاملہ کی طرح کا کردار کہ نہیں جاؤ میری لاش پر سے گزر جاؤ، پر یہ لوگ نہیں جائیں گے. مجھے تو یہ نقشہ آتا ہے ذہن میں. تو یہ جو آرٹیکل ہے نا یہ بیسیکلی انسانیت کے اس پہ ہیں کہ جیسے کوئی بھی انسان ہے تو اس کو حق حاصل ہے کہ وہ اس کو تحفظ دیا جائے، اس کے قوانین ہیں، اس کے بیسک رائٹس ہیں. یہ وہ آرٹیکلز بول رہے ہیں. لیکن انہوں نے افغانیوں کے لیے آپ نے پوچھا کہ 25 میں انہوں نے کہا کہ شہریوں کو قانون کے سامنے برابری کی ضمانت دیتا ہے، یہ 25A کا جو آرٹیکل ہے. تو شہریوں سے اکثر تو ہم یہ کہیں گے نا کہ تبھی تو پھر پاکستانی ہوئے نا. اگر امیگرینٹس کی بات ہو رہی ہے تو پھر امیگرینٹس کے لیے کوئی نہ کوئی ایک کلوز ہوگا یا کوئی نہ کوئی اس کی جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ضلعی کمیٹی، پھر اس کی بالکل اندر جا کے ایک چھوٹی سی کمیٹی. تو اس میں ایسا کچھ نہیں ہے. دیکھیں آفتاب یہ جو آرٹیکلز انہوں نے بتائے نا بیسیکلی اس میں یہ ہیں ہم جیسے ہم سارے پاکستانی ہیں، ہم جائیں گے تو ایک اور بات ہوگی. لیکن اگر امیگرینٹ آ کے بولے اور ان آرٹیکلز کی بنیاد پہ عدالت چلا جائے تو میرا نہیں خیال، جیسے اسلام آباد نے درخواست کو ابھی تک کچھ خاطر خواہ نہیں وہ رسپانس کیا، اس کی وجہ بھی ہے. دیکھیں جب آپ امیگرینٹس پہ آتے ہیں نا تو پھر ہوتا یوں ہے کہ آپ کے جو بین الاقوامی قوانین ہے جس کے تحت آپ کی مدت ہوتی ہے، یہ پھر سارے معاملات آپ کے داخلہ میں آ جاتے ہیں، وزارت داخلہ کے انڈر آ جاتے ہیں کہ جی آپ کے پاس ڈاکومنٹیشن کون سی ہے. اور اگر آپ لیگیلٹیز میں مزید جاتے ہیں تو یہ POR اور ACC اسی لیے کیے گئے تھے تاکہ آپ کو لیگلی یہاں پر مدت دی جائے کہ جی آپ کی یہ مدت ہے، اور جب ختم ہو جاتی ہے تو پھر آپ قوانین نہیں دیکھتے کہ جی اب یہ قانون نظر نہیں آ رہا کہ ڈیڈ لائن ختم ہوگی. یہ بھی تو دیکھو نا امرین کی کتنی عجیب بات ہے کہ ہم ایک طرف سے کہہ رہے ہیں کہ غیر قانونی اور غیر ملکی افغان باشندے یا جتنے بھی ہیں
ان کی ملک بدری ہے تو اس پہ ان آرٹیکلز کا بالکل اس کے اوپر یوں میں سمجھوں گی کہ زبردستی چپکانا، جو کہتے ہیں نا کہ اس سے ایک وہ لے کے اس کو بس چپکا دو کہ ہاں یہ آرٹیکلز اس کے اوپر لاگو ہو رہے ہیں. تو جب ایلیگلز کی ہم بات کر رہے ہیں کہ وہ جتنے بھی ممالک میں پاکستانی بھی اگر ایلیگل ہیں تو ہم یہ کلیم نہیں کر سکتے ہیں کہ آپ کے ملک کا یہ قانون اور اس قانون آئین کا یہ آرٹیکل ہمارے اوپر لاگو ہو سکتا ہے. تو کیوں یہ کیا عدالت کو نہیں پتا کہ یہ اس کے اوپر نہیں لگ رہا تھا؟ اصل میں یہ جس طرح سے فیصلے دیے ہیں نا، ان پہ تو نظر ثانی دائر ہونی چاہیے کہ بھئی آپ فیصلے کیا دے رہے ہیں. کیونکہ دیکھیں اگر ان آرٹیکلس کو پڑھا جائے تو پھر اس میں کہیں پر بھی نہیں لکھا کہ افغان مہاجرین کو بالکل تحفظ حاصل ہے اور وہ عدالت سے جائیں گے، رجوع کریں گے اور وہ اسٹے آرڈر لے لیں گے اور پاکستان میں رہیں گے. بھائی یہ وہ معاملہ تو نہیں ہے کہ میں نے تمہاری پراپرٹی لے لی ہے، تم نے میرے اوپر کیس کر دیا اور اب اسٹے لے لیا، نہ میں رہ سکتی ہوں نہ تم رہ سکتی ہو. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یہ دوبارہ اس پر جو ہے وہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. اور جو 6 مہینے مانگ رہے ہیں اس کے پیچھے کچھ اور محرکات ہیں. KP کے والے بھی 6 مہینے مانگ رہے ہیں، یہ بھی 6 مہینے مانگ رہے ہیں. اب اگر ان کو 6 مہینے مانگنے ہی ہیں تو پھر ڈیڈ لائن ختم ہونے کے بعد یہ حکومت سے جا کے اپیل کریں. عدالتوں کی طرف جانے کا مقصد کیا ہے؟ کیونکہ عدالت تو دیکھیں عدالت بائی بک چلتی ہے. عدالت پاکستانیوں کو کہاں اتنا انصاف مل رہا ہے جو یہ لوگ عدالت بائی بک دیکھے گی. اچھا یہ فلاں آرٹیکل ایسے، اور وہ انسانیت کے عدالت افغانیوں کو، پھر بھی افغانیوں کے لیے عدالت فیصلہ نہیں کر سکتی. عدالت یہ بولے گی کہ جی اچھا انسانیت کا یہ فلاں حق ہے تو آپ ادا کر دیں. زیادہ سے زیادہ عدالت یہ کہے گی. اور جو بلوچستان ہائی کورٹ میں کسی وکیل نے یہ درخواست دی، اس پہ تو میں ایک سوال کروں گی، پھر آپ بتائیے گا امبرین کہ کیا مزے کی بات ہے کہ سردیاں جو ہے وہ پاکستان میں بھی آ رہی ہیں، آفات جو ہے وہ پاکستان میں بھی آ رہے ہیں. مطلب قدرتی آفات ہے نا. ابھی سیلاب دیکھو کتنی تباہی مچ گئی ہے، سب کچھ ہوا ہے، پاکستانی بچے بھی پڑھ رہے ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی وبائی مرض پھوٹ پڑا تو بھی وہ پاکستانی بھی اس سے افیکٹ ہوں گے. لیکن یہ کیا مطلب ایک ایکسکیوز دیکھیں کہ جی سردیاں آ رہی ہیں. بتائیں ذرا کیا آ رہی ہے سردیاں، کتنی شدت سے آ رہی ہیں افغانستان میں سردیاں؟ ایک تو کلائمیٹ چینج جس طرح سے ہوا ہے نا، تو کوئی برفانی تودے نہیں گرنے والے، اللہ معاف کرے. کوئی اتنی بڑی نوبت نہیں آ رہی ہے. سردیاں وہی جو معمول کے مطابق آئیں گی. اور میرے پاس تو ایک سجیشن بھی ہے کہ اگر سردیوں کی بہت پڑی ہوئی ہے تو درخواست یہ دائر کرنی چاہیے ان کو کہ جی ہم نے چونکہ جانا ہے، اور یہ منظور بھی ہو جائے گی. ان کو کہنا چاہیے کہ ہم نے جانا ہے، ہماری ڈیڈ لائن ختم ہو گئی ہے، تو ہمارے جو پیپر ہیں وہ جلد از جلد شیڈول کر لیے جائیں سردیوں سے پہلے، تاکہ ہم پیپر دے کے آرام سے یہاں سے روانہ ہو جائیں. یہ درخواست آرام سے منظور ہو جائے گی کہ جی خاص طور پہ افغانیوں کے لیے اسکول میں فلاں سینٹر بنا دیتے. اور مجھے آپ بتائیں، آپ نے بھی اسکول پڑھا ہے، میں نے بھی، آپ نے کبھی دیکھا ہے کوئی افغانی بچے اسکول آ رہے ہوں؟ نہیں، ہمارے زمانے میں تو کوئی بھی نہیں آئے تھے. لیکن اب مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہ سارے ایکسکیوز جو ہے نا کہ اپنے جائے، مطلب ایک لیول ہوتا ہے کہ سیریسنس کرنا، کہ ہمارے ہم جو سمجھتے ہیں کہ کورٹس ہمارے سیریس میٹر ہے، وہاں پہ سیریس چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں، سیریس چیزوں کے اوپر بات ہو رہی ہے. بہت ساری چیزیں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے کوئی ہم کہتے ہیں یار چھوٹا سا ایشو ہے وہ چلا گیا عدالت میں تو وہ ایک عرصہ چلتا رہا ہے. لیکن یہ چیزیں تو دیکھیں ابھی اس وقت پاکستان کی ضرورت ہے، چاہے وہ سیکیورٹی کے حوالے سے ہو، چاہے وہ اپنی معیشت کے حوالے سے ہو، چاہے جس بھی حوالے سے ہو. افغان مہاجرین کا جانا اس وقت پاکستان کی ضرورت ہے. تو اس میں اب عدالت کا یہ ایکسکیوز دینا کہ بچے امتحان دے رہے ہیں نہیں جا سکتے ہیں، سخت سردیاں آ رہی ہیں. یار وہ اتنے زیادہ ڈرائی فروٹس کھاتے ہیں، ان کو کوئی سردی نہیں لگ رہی. میں بتاؤں آفتاب، میں نے تو افغانیوں کو نا یہ گلی محلے میں کھیلتے ہی دیکھا ہے، چھوٹے بچوں کو کبھی اسکول جاتے دیکھا نہیں ہے. کوئی وہ پستہ، کاجو، بادام، انجیر سب کچھ کھاتے ہیں. تو ہمارے عدالتوں کو ان کی ٹینشن لینے کے بجائے اس دفعہ یہ ٹینشن لینے کی ضرورت ہے کہ وہ لوگ جو جہلم، چکوال، یہ سارے جتنے بھی ہمارے پنجاب کا ایریا افیکٹ ہوا ہے ان کا سوچیں کہ وہ کدھر جائیں گے سردیوں میں. سردیاں تو ہمارے ہاں بھی آ رہی ہیں نا. ہمارا جو موسم کا ہے، جو سیزن سے ہمارے سیم ہے، افغانستان کا بھی ہمارا بھی سیم ہے. سردیاں وہاں پہ بھی اب آگے جا کے نومبر پہ، اگر اکتوبر میں سٹارٹ ہوں گے تو یہاں پہ بھی سٹارٹ ہوں گی. جتنی گرمیاں اس دفعہ پڑی ہیں سردیاں بھی پڑیں گی. آفتاب یہ کوئی ایکسکیوز ہے ہی نہیں کہ جی پیپر ہونے والے ہیں. دیکھیں جس طرح آپ کہتے ہیں نا، یہ تو پوری دنیا کو پتہ ہے کہ یہاں پر کتنے زیادہ افغان مہاجرین، سب سے زیادہ پاکستان میں. تو اگر یہ معاملہ اٹھایا جاتا ہے نا حکومتی سطح پر، تو اس کا ایک حل یہ بھی ہے کہ افغانیوں کو بھی پتہ ہے، پاکستانیوں کو بھی پتہ ہے. جس طرح ہم ایک شہر سے دوسرے شہر جاتے ہیں نا مائگریشن کا سرٹیفکیٹ لے کے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہاں سے مائگریشن کا کوئی دستاویز لے کے جایا جائے اور پھر وہاں جا کے افغانستان میں دکھایا جائے کہ جی وہاں پر یہ مائیگرنٹ ہے اور یہاں پر یہ
इस क्लास में था तो अब इसको इस क्लास में पेपर दिलवा दिया जाए। ये कौन सा बड़ा इशू है यार, वकीलों को समझ में नहीं आती है, दरख्वास्तें लेके आ जाते हैं, कोई भी शिक निकाल के आर्टिकल की निकाल के तो इस्तेमाल करने लगे। इसका अदालत से क्या ताल्लुक है? ये तो मुल्की सतह का मसला है, इस पर तो हुकूमत फैसला करेगी ना, क्योंकि हम एक अरसे से इन लोगों को भुगत रहे हैं और अदालत ने तो कहा भी नहीं था, अफगानियों को वेलकम किया भी नहीं था कि अब ये मामला अदालत पहुंचे। अब अदालत बाय बुक चलती है, वो अपना फैसला दे देगी, लेकिन ये फैसला इतना जो है ना वो स्ट्रॉन्ग नहीं होगा जिसको इस्तेमाल किया। जब हुकूमत मुतहरिक होगी, जब वो अपना फैसला देगी तो वो ज़्यादा मायने रखेगा, क्योंकि उन्होंने डेडलाइन दी थी और अभी भी रियायत बरती हुई है, कोई धक्के मार के तो हमने निकाले नहीं है। तो ये कोई दरख्वास्त जो है ना ये आराम से चैलेंज भी की जा सकती है, इसमें कोई वो नहीं है कि ये सख्त दरख्वास्त है, सख्त फैसला। लेकिन चले वीडियो का टाइम भी ज़्यादा हो रहा है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ जो वाज़े तौर पर हमें समझ आ रही है, वो जो वाज़े तौर पर हमें नज़र आ रही है कि ये इस तरह के जो भोंगे जो हथकंडे हैं या भोंगे हथकंडे या जो भी लेम एक्सक्यूज़ जिनको हम कहते हैं, ये तमाम तर चीज़ें हैं, इससे सिर्फ जो रिपेट्रिएशन का अमल है वही मुतासर होगा। और जो अफ़गान मर्द हैं या जो अफ़गान ख़वातीन हैं वो तो ऑलरेडी पाकिस्तान की वो बन गई है ना, उनको तो हम किसी को नहीं भिजवा रहे हैं। लेकिन जो मर्दों की शादी के हवाले से हो रहा है तो वो भी हर मुल्क का एक अलग कानून है कि वो अगर किसी अमेरिकन अगर खातून से वो शादी करती है तो उसको सिटीज़नशिप किस बेस पे मिलती है और क्या कुछ है। लेकिन पाकिस्तान के आइन में इस तरह का कुछ क्लियर नहीं है। मैंने इतनी दफ़ा सर्च किया, इसके बारे में कुछ भी नहीं है। तो फिर ये तमाम चीज़ें ये कि पाकिस्तान सिटीज़नशिप एक्ट 1951 के तहत वो पाकिस्तान की शहरियत बनती है, तो इसको हम ये भी कह रहे होते हैं कि उनके बच्चे यहाँ के हो जाएंगे, और दूसरे उसमें इसी एक्ट को कह रहे हैं कि जी वो मर्द भी पाकिस्तानी हो गए। तो ये तो एक बिल्कुल ही अनक्लियर सी बात है ना। वो इस तरह से होगा, जो सिटीजनशिप एक्ट है उसमें ये होगा कि जो मेल है वो अगर पाकिस्तानी होगा तो फीमेल बेशक। इन्होंने कहा कि बड़ी तादाद में अफगान मर्द और ख़वातीन ने पाकिस्तान में शादियां की हैं और पाकिस्तान सिटीजनशिप एक्ट के तहत 1951 के तहत वो पाकिस्तान की शहरियत के हकदार हैं। ये हमारे हाई कोर्ट में बलूचिस्तान के ये मौक़िफ़ देकर एक दरख्वास्त दी गई है। मेरे ख्याल से इसको रिव्यू की ज़रूरत है, इस दरख्वास्त को, और इसको रिव्यू के लिए जाना ही चाहिए, क्योंकि ये एक्ट ये कोई हमारे मुल्क का अकेला एक्ट नहीं है। बरतानिया का एक्ट पढ़ लें, किसी भी मुल्क का एक्ट पढ़ लें, तो जब पाकिस्तानी भी बाहर शहरियत हासिल करने के लिए जाते हैं तो उनको वहाँ शादी भी करनी पड़ती है, जो ग्रीन कार्ड के लिए जाते हैं। इस तरह से होता है, टाइम लिमिट होती है, 3 साल, कहीं 6 साल, कहीं 3 साल का टाइम होता है। इस तरह नहीं होता। हाँ, और जिनके बच्चे पैदा हो जाते हैं तो उनको शहरियत मिलती है, वो भी उस सूरत में कि वो क्यों यहाँ कहा जाता है कि बाहर जाके वो किसी गोरी से शादी कर लेगा, वो इसी तरह इसीलिए कहा जाता है ना कि वो शहरियत के चक्कर में। तो फिर यहाँ, और जो ईरान ने निकाले हैं लाखों लोगों को, जब ईरान ने वो निकाला तो मुझे बताएं वहाँ जा सकते थे ये ईरान की अदालत में? तो पाकिस्तान की अदालत इतनी बार सारा जो इस वक्त प्रेशर हो रहा है ना पाकिस्तान में, वो इसी वजह से सारी चीज़ों के प्रेशराइज करें, चाहे वो इंसानी हुकूक के लंबरदार इदारे हों, चाहे वो अपने हमारे जो वकला इस तरह के दरख्वास्त लेके जा रहे हैं, चाहे वो हमारे सियासी जो कायदीन हैं, ये जो सियासी रहनुमा इनके हक़ में इतना दिल से इनके आंसू निकल के ये बोल पा रहे हैं। सिर्फ इसकी वजह ये है कि हमारी जो हुकूमती पॉलिसी है अफ़गान मुहाजिरीन को लेकर वो इंतहाई इस वक्त कमज़ोर है, और वो ये ऐलान तो कर चुके कि हम रिपेट्रिएट कर रहे हैं, लेकिन उसके ऊपर जब वो इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए ना, तो फिर जब आपकी पॉलिसी, जब आप ऊपर लेवल से बिल्कुल ही स्ट्रॉन्ग नज़र ना आए ना आपके घर में, जब आपके घर का दरवाज़ा टूट रहा हो तो फिर कोई भी दरवाज़ा बिल्कुल या खुला छोड़ दें तो कोई भी गिरा देता है, सब कुछ है। तो फिर यही चीज़ जो है ना वो इस वक्त इस रिपेट्रिएशन के साथ हो रहा है कि जिसका जो दिल में चाह आ रहा है वो जाके वो एक आइन के आर्टिकल उठा के उसके तहत खुद को भी वो करार दे के उसके बाद कहते हैं कि जी हम हकदार हैं इस आर्टिकल के तहत। उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इससे ज़्यादा आप लोगों का टाइम नहीं लेंगे। मुझे और अमरीन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।